अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए सबक के साथ एक दफ़ा फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। गुज़िश्ता क्लास में हमने सूरह आले इमरान पारा 4 की आयत नंबर 96 तक पढ़ा था, 96। आज हमने पढ़ना है आयत नंबर 97 से, और अगर आप थोड़ी सी भी तवज्जो देंगे तो इंशाल्लाह आप इस क्लास से बहुत कुछ लेके जाएंगे। हर एक लफ्ज़ सुनने के काबिल होता है, हर एक लफ्ज़ समझने के काबिल होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फीही आयातुम, फ़ी ही फाज़िर या फ़ी, इसे या मद्दा कहते हैं। या साकिन हो, पीछे वाले हर्फ नीचे ज़ेर हो तो इसे या मद्दा कहते हैं। हाजिर ही, अब हाजिर ही को हम लंबा नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ तो कोई ना या है और ना ही खड़ी ज़ेर है, तो हम इसे क्या पढ़ेंगे, फ़ी ही आयातुम बय्यिनातुम मक़ामु। यहाँ पे अलिफ और या दोनों के ऊपर खड़ी ज़बर है, तो दोनों खड़ी ज़बर आपने पढ़नी है। जैसा कि बाज़ लोग पढ़ते हैं आ या तुम, या बाज़ लोग पढ़ते हैं आ या तुम, नहीं, हमने पढ़ना है आ या तुम। तादो पेश मीम तुम पढ़ेंगे, ना कि तादो पेश तुन पढ़ेंगे। असल में जब भी नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद हर्फ बा आ जाए, ये देखें यहाँ पे तनवीन के बाद बा है, तो ऐसा जब भी हो तो नून साकिन या नून तनवीन यानी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को मीम में बदल देते हैं। अगर नून साकिन हो तो उसे भी मीम में बदल देते हैं। इस कायदे को इक़लाब कहते हैं। बय्यिनातुम मक़ामु, यहाँ पे जैसा कि इक़लाब था, अब यहाँ पे आ गया इदगाम बिलगुन्ना, क्योंकि दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद या नून साकिन के बाद या मीम वाव नून आ जाए तो इदगाम बिलगुन्ना होता है। उसका मतलब ये होता है कि हम दोनों को आपस में मिला देते हैं और गुन्ने के साथ पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे कि बय्यिनातुम मक़ामु, क़ाफ़ को आपने मोटा पढ़ना है। क़ाफ़ हमेशा ही मोटा पढ़ा जाता है, ठीक है, मीम को लंबा नहीं करना। मक़ामु, मक़ामु, सिर्फ हमने अलिफ मद्दा को खींचा है और हमने किसी भी हर्फ को नहीं खींचना। इब्राहीम, बा पे कल साकिन आ जाए, काफ तवा जीम दाल किसी भी हर्फ पे साकिन आ जाए तो कलकला होता है। कलकला कहते हैं जैसे हम किसी लफ्ज़ को झटके से पढ़ें, जैसे कि हम पढ़ा है इब, ये झटका है। इब्राहीमा, रॉ को पुर पढ़ेंगे, रॉ के ऊपर खड़ी ज़बर है। हा के तलफ़्फ़ुज़ का हम ध्यान रखेंगे क्योंकि हा सीने से निकलता है। वमन दख़लहू, नून साकिन के बाद दाल हरूफ इख़्फ़ा में से आ चुका है तो नून साकिन को हम छुपे हुए गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। तजवीद में इसे इख़्फ़ा का कायदा कहते हैं। इसमें होता भी छुपाना है और इख़्फ़ा का मतलब भी छुपाना होता है। वमन दख़लहू, खौ को पुर पढ़ेंगे क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है कि 7 ऐसे हरूफ हैं जो हमेशा ही पुर पढ़े जाते हैं, जिनमें क़ाफ़ भी शामिल है, खौ भी शामिल है और इसके अलावा ग़ैन भी शामिल है। त्वा ज़्वा स्वाद ज़्वाद, ये 7 हरूफ हैं। हा का मखरज है तो हा की आवाज़ आनी चाहिए। काना काना आमीना, ठीक हो गया। अब तवा पे वक्फ़ करना अच्छी बात है, तो हम दो ज़बर को एक अलिफ मद्दा के साथ, एक ज़बर को अलिफ मद्दा के साथ पढ़ेंगे। इस तरीके से यहाँ पे वक्फ़ होगा आमीना। वलिल्लाही, याद रखें जब भी अल्लाह के नाम से पीछे ज़ेर आए तो अल्लाह का नाम बारीक पढ़ते हैं। वलिल्लाही अलन्नासी, नून का गुन्ना अदा करना है क्योंकि नून के ऊपर शद आ चुकी है, इसीलिए हम नून को गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। ऐसा तब होता है जब नून पे शद हो या मीम पे शद हो। हिज्जुल बैती, हिज्जुल, अब अक्सर लोग जो हैं
ہا کا مخرج صحیح نہیں پڑھتے. میں کلاس میں بھی سکھانے کی کوشش کرتی ہوں. جب تک آپ کوشش نہیں کریں گے تو آپ سیکھ نہیں سکتے. میرے ساتھ ساتھ پڑھا کریں. ہا اور عین یہ دو ایسے مخرج ہیں جو نکلتے ایک ہی جگہ سے ہیں اور عموماً لوگ یہی دونوں زیادہ تر غلط پڑھتے ہیں. حج البیتی ہا یہ ٹھیک ہے. حج البیتی من استطاع پھر سے سنیں من استطاع توا کو پر پڑھنا ہے تا کو باریک پڑھنا ہے. کس طریقے سے ان دونوں کے درمیان میں ہم نے فرق پیدا کرنا ہے. من استطاع ٹھیک ہے الیہ سبیلا پھر سے سن لے من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر نون ساکن کے بعد کاف ہے جو کہ حروف اخفا میں سے تو ہم نے یہاں پہ اخفا کیا. را کو پر پڑا را کے اوپر زبر ہے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ نون کو غنہ ادا کرے کیونکہ نون پہ شد ہے. لفظ اللہ کو موٹا پڑھنا ہے. لفظ اللہ سے پیچھے زبر ہے. فَإِنَّ اللَّهَ اللَّهَ ٹھیک ہے غنی عن العالمین. غین کو آپ نے پر پڑھنا ہے. غین حروف مستعلیہ میں سے ہے. غنی عن العالمین. تنوین کو ہم نے ظاہر کر کے پڑھا بغیر غننے کے پڑھا کیونکہ آگے ہمارے پاس عین حروف حلقی موجود ہے اسی وجہ سے. اگر یہاں پہ حروف حلقی میں سے کوئی حرف نہ ہوتا تو پھر ہو سکتا ہے اخفا ہو جاتا, ہو سکتا ہے اقلاب ہو جاتا, ہو سکتا ہے ادغام بالغنہ ہو جاتا. ٹھیک ہے. نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حمزہ ہا عین ہا غین خا ان میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کو ظاہر کر کے بغیر غننے کے پڑھتے ہیں. اسے کہتے ہیں اظہار کا قاعدہ. غنی عن العالمین عن العالمین. عین کے مخرج کو سیکھ لیں اور ادا کرنا آنا چاہیے. عن العالمین. قل یا اہل الکتاب قل موٹا پڑھنا ہے. مد کو تقریباً 2.5 سیکنڈ تک کھینچ کے پڑھنا ہے. ہا کے مخرج کا کیسے خیال رکھیں گے. یا اہل الکتاب کتابی لیما. اب زیادہ تر لوگ اس لفظ کو پڑھتے ہیں لیما. یہ غلط ہے. ہم نے میم کے ساتھ الف تو نہیں لگانا نا. لیما لام زیر لی میم زبر ما لیما. تکفرون را کو پر پڑھنا ہے را کے اوپر پیش کی وجہ سے. بآیات اللہ ٹھیک ہے. ہا کے مخرج کا دھیان رکھنا ہے. واللہ لفظ اللہ کو پر پڑھنا ہے کیونکہ لفظ اللہ ہمیشہ ہی پر پڑھا جاتا ہے جب بھی اس سے پیچھے زبر ہو. اگر پیش ہو تو بھی لفظ اللہ پر پڑھا جاتا ہے لیکن اگر لفظ اللہ سے پیچھے زیر ہو تو ہر حال میں لفظ اللہ باریک پڑھا جاتا ہے. شہید علی ما تعملون. پھر سے تنوین کے بعد عین ہے تو تنوین کو ہم ظاہر کریں گے اور بغیر غننے کے پڑھیں گے. یہاں پہ آپ نے رکنا نہیں ہے. اب جیسا کہ کوئی لوگ پڑھتے ہیں شہید علی نہیں شہید علی بغیر رکے. قل یا اہل الکتاب لم تصدون. پھر سے وہی لفظ آپ پڑھیں جو پیچھے پڑھا آپ نے یہ لیما. تصدون تا کو لمبا نہیں کرنا صاد کو پر پڑھنا ہے. تصدون نون زبرنا. عن سبیل اللہ یہاں پہ اخفا کا قاعدہ ہو رہا ہے کیونکہ یہاں پہ نون ساکن کے بعد سین حروف اخفا میں سے ہے. 15 حروف اخفا ہیں. کافی دفعہ میں بتا چکی ہوں بلکہ اس پہ پراپر ایک ویڈیو بھی بنا چکی ہوں. تو اتنا آپ سمجھ جائیں جب نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن کو چھپے ہوئے غننے کے ساتھ پڑھتے ہیں. جیسا کہ ہم نے پڑھا عن سبیل اللہ لفظ اللہ باریک. من آمن نون ساکن کے بعد حمزہ آ گیا ہے تو نون ساکن کو ہم ظاہر کر کے بغیر غننے کے پڑھیں گے. تبغونہا تب با پہ کلکلا
تبغو غین کو پر پڑھیں گے اور واو مدہ کے ساتھ پڑھیں گے تبغونہا عوجا وانتم. تنوین کے بعد یمون میں سے واو ہے تو دونوں کو آپس میں ملا کے بغیر غننے کے پڑھنا ہے آپ نے عوجا وانتم. اخفا کا قاعدہ ادا کرنا ہے شہداء. جب بھی وقف کا نشان آ جائے اور حمزہ آ جائے تو حمزہ پہ اسی طریقے سے وقف ہوگا, ہلکا سا جھٹکا ہوگا اور حمزہ کی آواز ضرور آنی چاہیے. وَمَا اللَّهُ پھر سے لفظ اللہ کو پر پڑھیں بِغَافِلٍ عَمَّا غین کو پر پڑھیں اور تنوین کے بعد یمون حروف ہلکی میں سے عین ہے تو تنوین کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے بِغَافِلٍ عَمَّا. میم کا غنہ ادا کر لیں کیونکہ میم کے اوپر شد ہے. تَعْمَلُونَ عَمَّا تَعْمَلُونَ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا پھر سے مد کو خوب اچھی طرح کھینچ کے پڑھیں, ہاں کے تلفظ کا خیال رکھیں, ٹھیک ہے. یا ایہا الذین نون زبر نا آمنوا مد کو کھینچ کے پڑھیں ان تطیعوا تا اور تو ان دونوں میں فرق ہے. اگر اس کو بھی ہم تا پڑھیں گے تو یہی بن جائے گا تطیعوا فریقا من الذین. ادغام بالغنہ ہے کیونکہ تنوین کے بعد یمون میں سے میم آیا ہوا ہے. را کو باریک پڑھیں گے, را زیر کی وجہ سے باریک پڑھی جائے گی. فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم. یردوکم سب سے پہلے تو را پہ پیش ہے تو را کو پر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد اگر حرف با آ جائے, نون ساکن کے بعد اگر حرف با آئے تو وہ اقلاب ہو جاتا ہے, جبکہ اگر میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو اخفاء شفی کا قاعدہ ہوتا ہے, یعنی کہ یہاں پہ دونوں ہونٹوں کو بند کر دیتے ہیں اور غننے سے اس لفظ کو ادا کرتے ہیں, اسی لیے اس کو اخفاء شفی کہتے ہیں کہ میم کئی ہونٹوں میں بند ہو جاتا ہے, با کی آواز آتی ہے یردوکم بعد, ٹھیک ہے, ایمانکم کافرین. حمزہ زیر یا ای ٹھیک ہو گیا اور میم زبر الف ما ایمانکم کافرین. وکیف تکفرون وکیف فا زبر فا تکفرون را کے اوپر پیش ہے تو را پر پڑھیں گے. وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ نون ساکن کے بعد تا حروف اخفاء میں سے ہے تو ہم نے یہاں پہ اخفاء کا قاعدہ کیا. وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آیات اللہ. پھر سے حمزہ کی کھڑی زبر ادا کی, یا کی کھڑی زبر ادا کی, آیات اللہ. وفیکم رسولہ را کو پر پڑھنا ہے, را پہ زبر کی وجہ سے. وَمَن یعتصم یہاں پہ ادغام بالغنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے تو غننے کے ساتھ پڑھنا ہے. وَمَن یعتصم باللہ کوشش کر کے آپ نے سواد کو موٹا پڑھنا ہے, یعنی کہ یعتصم کے بجائے یعتصم سویم, ٹھیک ہے. پھر سے اخفاء شفی کا قاعدہ ہو رہا ہے تو ہونٹ بند ہوں گے. وَمَن یعتصم باللہ فقد ہدی. قاف کو موٹا پڑھنا ہے, دال پہ کلکلا کرنا ہے. ہدی الی صراط مستقیم. سواد کو پر پڑھیں گے کیونکہ سواد حروف مستعلیہ میں سے ہے. توا کو پر پڑھیں گے کیونکہ توا حروف مستعلیہ میں سے ہے. را کو پر پڑھیں گے لیکن را حروف مستعلیہ میں سے نہیں ہے, را زبر کی وجہ سے پر پڑھی جائے گی.
तनवीन के बाद यमून में से मीम है तो दोनों को मिला के पढ़ेंगे, गुन्ने के साथ पढ़ेंगे, इसे कहते हैं इदगाम बिलगुन्ना। सिरातुम मुस्तकीम, कौफ को मोटा पढ़ना है आपने, कौफ भी हरूफ मुस्तालिया में से है। इतना काफ़ी है। चले अब हम चलते हैं किरात के साथ पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़ीहि आयातुम बय्यिनातुम मक़ामु इब्राहीम वमन दख़लहु कान आमिना वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्ततअ इलैहि सबीला वमन कफ़र फ़इन्नल्लाह गनिय्युन अनिल आलमीन। क़ुल या अहलल किताबि लिम तकफ़ुरून बिआयातिल्लाहि वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून। क़ुल या अहलल किताबि लिम तसुद्दून अन सबीलिल्लाहि मन आमन तबग़ूनहा इवजन व अंतुम शुहदा वमल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीअू फ़रीक़म मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब यरुद्दूकुम बअद ईमानिकुम काफ़िरीन व कैफ़ तकफ़ुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फ़ीकुम रसूलुहु वमन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिय इला सिरातिम मुस्तक़ीम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। उम्मीद है आज के सबक से आपको ज़रूर फ़ायदा हुआ होगा। अल्लाह ताला आपके मेरे हम सब के इल्म में इजाफ़ा फ़रमाए और हमें अपना बना ले। इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।